अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन 26 जनवरी की कॉल लेके आपके साथ। जनाब अली, पहले तो थोड़ा सा रैप अप करते हैं आज के सेशन को। मुझे तो आज का सेशन बड़ा नाइस और बैलेंस लगता है, क्योंकि पिछले दिनों में जो हम बहुत कम वॉल्यूम देखते हुए आ रहे थे, तो उसमें इससे ज्यादा की तवक्कुआत रखना भी जो है मेरे ख्याल में गलत होगा। सुबह मैंने आपको अर्ली मॉर्निंग अपडेट में ये बात बताई थी कि जिस तरह मार्केट खुली है और जिस तरह मार्केट सरवाइव कर रही है, बड़ी हद तक मुमकिन है मार्केट नेक्स्ट लेवल तक जाएगी। और नेक्स्ट लेवल हमारा 45,243,215 का था। हमने उसको सुबह ही टेस्ट होते हुए देख लिया, तकरीबन मेरे ख्याल में 10 साढ़े 10 बजे। फिर उसके बाद मुताद्दिद अटेम्प्ट्स हमने उस पर देखी, 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे, मुताद्दिद दफा हमने देखा कि बुल्स कोशिश कर रहे हैं। और जिस तरह ये चार्ट आपको दिखाया जा रहा है, अगर इसमें आप देखें तो आप देखोगे कि इस दौरान मैंने आपको ये भी अपडेट कर दिया कि आज की एग्जॉर्प्शन 45,140 के नीचे होगी और यहाँ स्टॉप लॉस अपना ट्रेल कर लें। और मैंने प्रॉफिट बुक करने का भी स्पेसिफिकली मशवरा दिया कि अपने स्टॉकों में आप जो भी स्टॉक्स आपने लिए हैं उसमें प्रॉफिट बुक करें। आई विश कि आप लोगों ने मेरी बात को सीरियसली लिया और ये काम किया हो। और हमने ये देखा कि मार्केट ने जब 45,140 को तोड़ा तो क्या हुआ। और उसूली तौर पे अगर देखें तो जो हमारा 45,243 215 था, वो हमारा अटमोस्ट पीक बना। और अगर आप हिसाब लगाएं तो तकरीबन 250, 150, 400 पॉइंट बनते हैं जो मार्केट हाई से नीचे आके क्लोज हुई है या लो बनाया है, इनफैक्ट लो बनाया। और वॉल्यूम सुबह से ही कम थे, जिस तरह पिछले दिनों में चल रहे थे। वॉल्यूम में कोई तब्दीली मुझे देखने में नहीं मिली। अगर वॉल्यूम कल के मुकाबले में ज्यादा है तो वो हैरान कुन इसलिए नहीं है कि ज्यादा अचानक जो हमें थोड़े पे ज्यादा वॉल्यूम नजर आए, वो उस वक्त नजर आए जब इंडेक्स जो है नीचे की तरफ आने लगा। तो विच इज क्वाइट नॉर्मल, इसमें हैरान होने की कोई बात नहीं है। ठीक है जी, तो ये बहुत नॉर्मल बात है। खैर, आगे चलते हैं। फॉरेन इन्वेस्टर्स और लोकल इन्वेस्टर्स ने आज फेयर सेलिंग की है। इसको मैं फेयर सेलिंग इसलिए कह रहा हूं कि अगर हम मौजूदा हजम देखें मार्केट का, कि मार्केट में जो वॉल्यूम चल रहे हैं वो कैसे हैं, तो वो जितने कम है उस नुक्ता नजर से अगर हम देखें तो मुझे ऐसा लगता है कि आज की जो मार्केट में गिरावट थी, या आज की जो सॉरी आज की जो आउटफ्लोज थी वो अच्छी खासी है। उस नुक्ता नजर से मैं इनको फेयर आउटफ्लोज कह रहा हूँ। अच्छा जनाब, चलते हैं अगली स्लाइड की तरफ। और अगली स्लाइड में हमने प्रिसाइज लेवल्स को अपडेट किया है। उसके बाद चलते हैं पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। अगर आप देखें तो कमोबेश मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मार्केट के बारे में वही है जो इस हफ्ते के आगाज के साथ मैं कहे जा रहा हूं, यानी कि वीकेंड की कॉल में। वो क्या है? कंफ्यूजन एंड इंडिसीजन बिटवीन बुल्स एंड बियर, और नीचे के एरिया पे सपोर्ट फॉर्म करना, रुकना और छोटी मोटी एफर्ट कर लेना मार्केट के लिए काफी होगा। ये ओवरऑल व्यू था, क्योंकि मार्केट में अभी कोई तेजी का रुझान बिल्कुल भी नहीं पाया जाता। तो ये मेरा मानना है। मगर आज के व्यू में जो थोड़ी सी तब्दीली मैं आपको बता रहा हूं, जो जिस तरह मैंने कहा कि व्यू ऑलमोस्ट वही है, जो एड ऑन कर रहा हूं मैं, वो एड ऑन ये कर रहा हूं कि मुझे इंक्रीजिंग मोमेंटम ऑफ बियर्स नजर आया, यानी कि बियर्स की ताकत में इजाफा नजर आया। जो टग ऑफ वॉर चल रही है, जो इंडिसीजन है, जो कंफ्यूजन है, उसमें थोड़े से जो मंदी का रुझान है वो गालिब नजर आता है तेजी के रुझान पे। ये
स्लाइड सी चेंज है, मगर इसका मतलब ये नहीं होता कि मैं अपने लेवल्स को इग्नोर कर दूंगा। मेरा तरीक़ेकार जो है ट्रेड करने का वो एज पर माय ट्रिगर्स एंड माय लेवल्स होगा। ठीक है जी। अब जनाब ये जो कंफ्यूजन एंड इंडिसीजन है बुल्स एंड बियर की, वो जो मार्केट के मुतवातर लो वॉल्यूम्स हैं वो इस बात को सपोर्ट करते हैं। अच्छा, थोड़ा सा आप पिछले सेशंस पे गौर कर लीजिए तो जरा देखिए आपके, मैं पिछले 3 सेशन की बात कर लूं या 4 सेशन की, तो अगर मैं 20 जनवरी से बात करूं तो 20 जनवरी को एक बड़ी मूव थी। मार्केट ने 44,274 का लो बनाया और मेरे ख्याल में 550 की रिकवरी के साथ लो से बंद हुई थी। बड़ी एक्साइटिंग बात थी। उसके बाद अगले दिन मार्केट ने तकरीबन समझ लीजिए आप जो 825 की क्लोजिंग के बाद जो अगली क्लोजिंग दी वो 45,018 की दी, तो तकरीबन मेरे ख्याल में 200 पॉइंट के अराउंड बनते हैं। अच्छी, ये भी बड़ी एक्साइटिंग बात थी। ठीक है जी। मगर क्या वजह है कि उस सूरत में भी वॉल्यूम नहीं बढ़े। उसके बाद फिर अगर हम 21 के बाद 24 और 25 के सेशन को देखें, यानी कि जो ये हफ्ता शुरू हुआ है, तो कतई तौर पे वो जुमेरात और जुम्मे के सेशन से अलाइन नजर नहीं आए, उसके साथ मवाकफत नजर नहीं आई। और इसीलिए मैं वीकेंड पे ये व्यू दे चुका था कि मुझे कोई ऐसी एक्साइटमेंट इस वीक में नजर नहीं आती। हाँ, कुछ लेवल ऐसे हैं जिनके ऊपर हम अपनी उम्मीदों को कायम रख सकते हैं, और आज मार्केट ने वो करके भी दिखाया। और इसकी बड़ी वजह जो थी, मैं कल आपको 2 रीजंस बता चुका था कि एक, मॉनेटरी पॉलिसी की हाइपर मूव होगी। हालांकि मॉनेटरी पॉलिसी का कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं आएगा, और नहीं आने की वजह मैंने ये बताई कि वो डिस्काउंटेड है ऑलरेडी। दूसरी मैंने ये वजह बताई कि एक परसेप्शन डेवलप हो रहा था कि इंटरनेशनल मार्केट बुरी तरह गिर गई हैं, तो जनाब कुछ वो होगा, मगर वो एंड में इतनी अच्छी रिकवरी उनकी हुई थी कि उससे भी वो जो मनफी रुझान था उसमें कमी वाक़ हुई। अब इंडेक्स में आज में अगर आप देखें तो मैंने सारे यहाँ पर आपको रेड लेवल्स बताए, यानी कि सपोर्ट लेवल्स बताए, कि मैं डर रहा हूं इस बात से कि अगर मार्केट 44,878 के नीचे ट्रेड करती है तो मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट में कंटिन्यूएशन बरकरार रहेगा प्रेशर का। ये मुझे ऐसा लगता है। ठीक है जी। तो अगर ऐसा होता है तो मार्केट के लिए 44,733 ज्यादा दूर नहीं है। जो हमारा लेवल है 733 765 वो बहुत करीब है। अगर मार्केट उसको तोड़ देती है तो इस बात पर तो हम पहले ही मुत्तफिक हैं कि इसके नीचे प्रेशर आ सकता है। तो मैंने लॉन्ग तो 44,878 के नीचे भी रिकमेंड नहीं किया। अब कल आपको स्क्रिप्ट कॉल में कुछ स्टॉक में लॉन्ग कॉल नजर आएंगी, तो वो जो लॉन्ग कॉल्स होंगी उनको अलाइन करने की जरूरत होगी अपने इंडेक्स के साथ। क्या इंडेक्स सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा? ऐसा नहीं होगा कि आंखें बंद करके हम लॉन्ग कॉल करेंगे। आज मेरे ख्याल में चंद ही स्टॉक होंगे जिन्होंने टारगेट अचीव किया होगा, या शायद ना हो। अभी मैं चूंकि स्क्रिप्ट कॉल पे काम नहीं किया इसलिए मुझे नहीं पता, मगर कुछ लेवल्स तो मैंने देखे, जैसे टीआरजी था, हम नेटवर्क था, वो दौरान सेशन गुफ्तगू के दौरान मेरी नजरों से गुजरे, तो एटलीस्ट मैंने ये तो देखा कि हाउ एक्यूरेटली द लेवल्स वर वर्किंग। तो अब भले मार्केट बंद होने के बाद बातें कर लें बहुत सारी कि यार वो फंड्स ने माल बेच दिया, गोरा माल बेच गया, ये सब बातें मेरे लिए अहमियत नहीं रखती, क्योंकि आज की मार्केट का चार्ट आपको रैप अप में मैंने दिखा दिया है, लेवल्स बता दिए हैं। सुबह 10 बजे और दोपहर 12-1 बजे जो मिड डे कॉल आई उसमें ये सब बातें कर चुका हूं। उस वक्त गोरे की सेलिंग की ना मेरे पास नंबर थे, ना मुझे कोई ऐसी मालूमात होती है, ना मैं जानना चाहता हूं, क्योंकि आई एम अ प्योर टेक्निकल एनालिस्ट। आई ट्रूली बिलीव ऑन माई लेवल्स, और यही मैं चाहता हूं कि आप लोग भी रेस्पेक्ट करें। हाँ, सिलेक्शन ऑफ द स्टॉक के लिए
فنڈامنٹل انالیسس اور فنڈامنٹل ویلیوز کو لازمی توجہ دے. اس سے تو میں نے کبھی نہ روکا ہے نہ اختلاف کیا ہے، کیونکہ وہ تو میں خود بھی کرتا ہوں کہ سلیکشن آف اسٹاک جو اسٹرانگ پک میں یا میڈیم اور لانگ ٹرم ایکومولیشن والے جو اسٹاک ہوتے ہیں وہ سارے فنڈامنٹلی اسٹرانگ اسٹاک ہوتے ہیں. اس میں ایون آپ دیکھتے ہوں گے کہ میں ٹی آر جی اور نیٹسول جیسے اسٹاک کو نہیں ڈالتا، حالانکہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ بیٹھی ہوئی کمپنیاں ہیں، مگر اس کے باوجود میں ان کو بھی نہیں ڈالتا بیکاز آف دیئر کیمسٹری، ہائی والیٹیلٹی اینڈ نیوز اینڈ ویوز اینڈ آل دیٹ. اس میں ہمارے پاس اگر کوئی ہوتا ہے تو وہ ایک آئی ٹی کی دو میجر کمپنیاں ہم اسٹرانگ پک میں ڈالتے ہیں. ایک تو وہ کون سی کمپنی ہے جو بہت ایکسپینسو بھی ہے، یار نام بھول جاتا ہوں میں، ابھی نام مجھے یاد نہیں آ رہا، مگر ایوین اور وہ کمپنی ہے جس کو میں عام طور پہ اپنی اسٹرانگ پک میں رکھتا ہوں. تو میں نے یہاں لکھا ہے کہ میں بہتر یہ سمجھوں گا کہ پری اوپن والیٹیلٹی کے بعد مارکیٹ کو دیکھا جائے کہ 9:45 اور 10:30 کے بیچ میں بلز اینڈ بیئرز کیا کر رہے ہیں. اس سے ہمیں پتہ لگ رہا ہے. ہاں 45,013 کے اوپر ٹریڈ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، چھوٹی موٹی کوانٹٹی کے ساتھ آپ موو بنائیں. دیکھیے 45,013 یہاں سے 125 پوائنٹ کی دوری پہ ہے. تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اگر پری اوپن میں مارکیٹ اس کے پاس کھلتی ہے تو بجائے اس کے اوپر ٹریڈ کرے یہاں پہ ریزسٹنس لے سکتی ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے. تو اس لیے میں نے اس کا تذکرہ اپنے اس پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجی والے اس میں نہیں کیا ہے، مگر میں آپ کو آڈیو کے ذریعے یہ سمجھا رہا ہوں کہ اگر 45,013 کے اوپر والیوم جنریٹ کرے تو ٹھیک ہے، آپ ضرور آپٹمسٹک رہیے. میں تو کسی بھی اینگل کو چھوڑنا نہیں چاہتا، کیونکہ مارکیٹ میں ضد تھوڑی چلتی ہے کہ خالد نے یہ کہہ دیا ہے تو یہی ہوگا، ایسا تو نہیں ہوتا. مارکیٹ کی اپنی ڈائریکشن ہے، اپنے لیولز ہیں. اگر 45,013 کے اوپر if market generate new volumes or if you find any positive fundamental trigger، جیسے کل صبح آپ کو پتہ لگے کہ کوئی اسٹیٹ بینک میں خاموشی سے 10-20 بلین ڈالر رکھ کے چلا گیا ہے، تو آپ ہو جائیے، تیزی میں آ جائیے، کوئی نقصان نہیں ہے اس میں. تو یہ تو میرا ویو ہے. اچھا، اینڈ میں تھوڑا سا مارکیٹ کے حالات پر اور پولیٹیکل سچویشن کو بھی کمپیریزن ان کا کرنا چاہوں گا. دیکھیے مارکیٹ میں موجود ہے کنفیوژن انڈیسیشن، اور یہی انڈیسیشن اور کنفیوژن اس وقت پورے ملک پہ چھایا ہوا ہے. اگر آپ آئی ایم ایف کے معاملات کو دیکھیں تو پیپل آر لوکنگ ایٹ دی اپ کمنگ ڈیٹ آف آئی ایم ایف. گو کہ اس میں اتنی کوئی مصیبت ہونی نہیں چاہیے، اب اور کیا کریں گے، منی بجٹ بھی پاس کرا دیا، جو کہہ رہے ہیں کر دیا ہم نے. مطلب ان کے وہ کہتے ہیں نا، شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری بھی کر لی. تو لہذا اب آئی ایم ایف کو تو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اگر آئی ایم ایف کی جگہ ایف اے ٹی ایف ہوتا تو میں کہتا کہ اس کی تکلیفیں تو کبھی ختم ہی نہیں ہو سکتی، مگر اب آئی ایم ایف کو کم سے کم تکلیف نہیں ہونی چاہیے. تو انشاءاللہ وہ معاملہ خوش اسلوبی سے نمٹتا ہوا نظر آتا ہے. بٹ کنفیوژن پھر بھی ہے. کیوں؟ سوچیے اس پہ ذرا. پولیٹیکلی اگر میں دیکھوں تو سب میں چھوٹا اسٹیک ہولڈر اس وقت میں ہوں ایز اے عوام، اور سب میں بڑا اسٹیک ہولڈر میرے پرائم منسٹر ہیں. اس کنٹری کا جو میجر اسٹیک ہولڈر کہلائیں گے وہ پرائم منسٹر، کیونکہ ایگزیکٹو ٹاپ ایگزیکٹو وہی ہیں، اور میں جو ہوں ایک عام آدمی ہوں، تو میں نچلی سطح پر ہوں. تو مجھ سے لے کر پرائم منسٹر تک سب کنفیوز ہے انفیکٹ. تو پھر مارکیٹ کیوں نہ کنفیوز ہو، انڈیسیشن کیوں نہ ہو. باتیں بڑی بڑی کر لیں، واٹس ایپ گروپ پہ رات بھر بیٹھ کے باتیں کر لیں. وہ ابھی میں دیکھ رہا تھا کچھ ویڈیوز حکومت خلاف لوگوں کی اور کچھ میں حکومت کے لوگوں کی ویڈیوز اپنے اپنے مورال کو ہائی رکھنے کے لیے. کل کسی ایک نے بڑی اچھی بات کہی تھی، کسی ایک کا میں تجزیہ سن رہا تھا، مجھے نام یاد نہیں کس نے یہ بات کہی تھی. تو انہوں نے کہا تھا کہ یار یہ نمبر مجھے اتنے بادر نہیں کر رہے، پرابلم جو ہے وہ گراؤنڈ ریالٹی میں ہے کہ پبلک فیس کیا کر رہی ہے، پبلک مشکلات کا کیا شکار ہے. میں تو مشرف کے دور میں ڈاکٹر ایک ہوتے تھے سلمان صاحب،
جو ہمارے فائنانس کو دیکھ رہے تھے. تو میں ان کا بڑا فین تھا کیونکہ اتنے پیارے نمبرز بتایا کرتے تھے وہ. اور کہ وہ مطلب ان کی جب بھی وہ آتے تھے ٹی وی پر اتنے اچھے اچھے نمبر بتاتے تھے کہ سم ٹائم آئی واز فیلنگ لائک کہ میں جنت میں بیٹھا ہوا ہوں. تو پھر اسحاق ڈار اور اس طرح مختلف فائنانس منسٹریز جو ہیں انہوں نے نمبر پہ بڑا عبور رکھا کہ نمبر ایسے بتاؤ. جیسے ہمارے پرائم منسٹر بھی بتا رہے تھے کہ مہنگائی پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں ہوئی ہے. بالکل درست فرما رہے ہو. مگر ان کے پاس کیا ہے کہ دوسرا نمبر نہیں ہے کہ پوری دنیا میں جن ملکوں کی وہ مثالیں دیتے ہیں اس ملکوں میں پبلک کو کچھ جگہوں پہ ایسی سروس دی جاتی ہے جو ایٹ لیسٹ ان کا جو میجر اسٹریس ایریا ہے اس کو کور کر لیتی ہے. میں خود باہر رہا ہوں تو مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ کچھ ایریاز کی ہم کو پریشانی نہیں ہوتی ہے کہ بھائی یہ تو مسئلہ حل ہو جائے گا, کوئی ایشو نہیں ہے. جاب چلی جائے گی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. 60 to 65% انمپلائمنٹ مل جائے گی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اتنے مہینوں کی انمپلائمنٹ ہوگی اور وہ ہم ٹیکس کی شکل میں پہلے ہی ڈیڈکٹ کرا چکے. تو وہاں پر نہ کسی کو ٹیکس دیتے ہوئے پریشانی ہوتی ہے کیونکہ وہاں کبھی بھی ایف بی آر کسی کو ڈرا کے پیسے بھی نہیں مانگ رہا ہوتا اور تھریٹ نہیں کر رہا ہوتا. وہاں پر کوئی کسی کو غدار بھی نہیں کہہ رہا ہوتا. تو یہ تمام چیزیں بھی بتانی چاہیے پرائم منسٹر کو. اور آن ٹاپ آف دیٹ یہ بھی بتانا چاہیے کہ ان کی سیلریز کیا ہے, ان کی تنخواہیں کس طرح بڑھ رہی ہیں, کس حد تک ہے. میں خود جس طرح میں نے ذکر کیا میں باہر رہا ہوں تو آج جو پیسے میں وہاں لیتا تھا تنخواہ کی مد میں, آج اس کام کے کیا پیسے مجھے آج پتا ہے بڑی اچھی طرح. اور اگر پیٹرول بڑھا ہے, مکان کے کرائے بڑھے ہیں, بہت ساری چیزیں وہاں بھی بڑھی ہیں تو وہاں تنخواہیں بھی بڑھی ہیں. تو یہاں پر گورنمنٹ سیکٹر کے تو جون میں پیسے بڑھی جاتے ہیں. کبھی سوچا ہے کہ ٹوٹل عوام کا کتنے پرسنٹ لوگ جو ہے گورنمنٹ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں, کتنے لوگ پرائیویٹلی کام کر رہے ہیں. تو پرائیویٹ والوں کو تو تنخواہ نہیں بڑھتی. میرے اپنے امپلائیز جو ہے ان کی تنخواہ میں کیوں بڑھاؤں گا؟ میں تو نہیں بڑھاؤں گا اگر مجھے پیسے نہیں بن رہے, اگر میری ایکسپینڈیچرز بڑھنے لگ جائیں گی. تو یہ تمام چیزیں بھی دیکھنی پڑیں گی. تو کنفیوژن بڑا شدید پایا جاتا ہے. تو میں نے نیچے سے اوپر تک تو کنفیوژن بتا دیا, بیچ میں آ جاتے ہیں, بیچ میں آ جاتی ہے اپوزیشن. تو مجھے تو پی ڈی ایم بھی کنفیوز لگتی ہے اور مجھے اسٹیبلشمنٹ بھی کنفیوز لگتی ہے, اس کو بھی سمجھ نہیں آ رہا. تو اس وقت مجھے تو ٹوٹل کنفیوژن نظر آتی ہے. تو اگر مجھے ٹوٹل کنفیوژن نظر آ رہی ہے ایک عام آدمی کو, تو انویسٹر کیوں نہ کنفیوز ہو, وہ کیوں نہ ہیزیٹنٹ ہو. تو والیومز کا کم ہونا اور پبلک کا بیک فٹ پہ آنا یہ بڑا نارمل بات ہے, کوئی حیران کن بات نہیں ہے. اور اس میں ایسا نہیں ہے کہ مارکیٹ سے بھاگ جانا ہے, سب کچھ چھوڑ چھاڑ دینا ہے. اس میں صرف اسٹریٹجی کا سوئچ اوور ہے, اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے. آپ کیا کریں, یہ میں طویل بات اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ جو آج میں آپ سے بات کہہ رہا ہوں یہ آنے والے دنوں میں بھی آپ کو ہیلپ کرے گی. اوور آل اسٹریٹجی کا ریسکیجول ہونا یا سوئچ اوور ہونا ہے کہ جب میں دیکھ رہا ہوں یہ حالات ہیں تو میں بیک فٹ پہ آ جاؤں. میں ٹی آر جی 1000 خریدتا ہوں, میں 100 خرید لوں. میں فلاں چیز 10,000 خریدتا ہوں, میں 1,000 خرید لوں. ٹھیک ہے جی. میں شارٹ ٹرم ٹریڈ کو کچھ دن کے لیے بند کر دوں, میں چلا جاؤں ایکومولیشن کی طرف, اچھے اسٹاکس کی طرف. پچھلے دنوں میں کل کی کال میں نے اسکرپٹ کال میں بھی کہا شاید یا انڈیکس کال میں کہ ارے بھائی پاور سیکٹر کو کیوں فراموش کر رہے ہو, بینکنگ سیکٹر پرفارم کر رہا ہے, ان حالات میں بھی کرے گا. تو اپنی سلیکشن پہ نظر ثانی کر لیں, اپنی اسٹریٹجی پر نظر ثانی کر لیں, تو پھر کہیں جانا نہیں پڑے گا, سب انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. اور دنیا میں جب مارکیٹیں گرتی ہیں تو انویسٹر اس وقت بھی کماتا ہے اور جب مارکیٹیں بڑھتی ہیں تو اس وقت بھی کماتا ہے. گرتی مارکیٹ میں جو بیٹھا رو رہا ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ اس کے پاس ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں تھی. اور چڑھتی مارکیٹ میں جو چڑھ نہیں پاتا مارکیٹ میں اس کی بدنصیبی یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس لیکوڈیٹی نہیں ہوتی. اور وہ لیکوڈیٹی کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ اس کے پاس ایگزٹ نہیں ہوتی. تو آل دیز آر کنیکٹڈ. لیٹس گو بیک ٹو دی سائیکالوجی چارٹ جو ٹریڈنگ سائیکالوجی ہے. آپ کو بہت کچھ سمجھ آ جائے گا. دعا کروں گا کہ آپ بہت اچھی اور کامیاب ٹریڈ کریں.
میرے لیے بھی دعا فرمائیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.